उस शख्स के बारे में नाजिल हुई जो गुनाह करता फिर तौबा कर लेता, फिर गुनाह करता फिर तौबा कर लेता। हजरत फुज़ैल रहमतुल्लाह अलैह का इरशाद है कि अल्लाह ताला ने फरमाया है, गुनाहगारों को खुशखबरी दे दो, गुनाहगारों को खुशखबरी दे दो, अगर वो तौबा करें तो मैं कबूल कर लूंगा, अगर वो तौबा करें तो मैं कबूल कर लूंगा। सिद्दीकीन को मुतनब्बे कर दीजिए, अगर मैंने अमाल का वजन किया तो उन्हें कोई अजाब से नहीं बचा सकता। अदल करे थे थर थर कंबन ऊंचियां शाना वाले, अदल करे थे थर थर कंबन ऊंचियां शाना वाले, फजल करे थे बख्शे जामन मैं वर्गे मुँह काले। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इरशाद है, जो गुनाहों की याद में शर्मिंदा हो गया और उसका दिल अल्लाह ताला के खौफ से कांप गया, उसके गुनाहों को मिटा दिया जाता है। हजरत इब्ने मसूद से एक शख्स ने पूछा, मैं गुनाह करके बहुत शर्मिंदा हूं, क्या मेरे लिए तौबा है? आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मुंह फेर लिया। जब दोबारा उस शख्स की तरफ देखा तो आपकी आंखों से आंसू जारी थे। फरमाया, जन्नत के 8 दरवाजे हैं, खोले भी जाते हैं और बंद भी किए जाते हैं, सिवाय तौबा के दरवाजे के, वो कभी भी बंद नहीं होता। अमल करता रह और परवरदिगार की रहमत से नाउमीद ना हो। मरवी है कि बनी इसराइल में से एक नौजवान शख्स ने 20 बरस तक मुतवातर अल्लाह ताला की इबादत की, फिर 20 बरस गुनाह करता रहा। एक रोज उसने शीशा देखा तो उसे बुढ़ापे के आसार नजर आए। वो बहुत परेशान हुआ और अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज, या अल्लाह, मैंने 20 बरस तक तेरी इबादत की, फिर 20 बरस गुनाहों में गुजारे, अब अगर मैं तेरी तरफ लौट आऊं तो क्या तू मुझे कबूल करेगा? उसने हातिवे गैबी की आवाज सुनी कि तूने हमसे मोहब्बत की, हमने तुझे महबूब बनाया, तूने हमें छोड़ दिया, हमने तुझे छोड़ दिया, तूने गुनाह किए, हमने मोहलत दे दी, अब अगर तू हमारी बारगाह में लौटेगा तो तुझे कबूलियत का शर्फ अता किया जाएगा। बाज आ हर आंचे हस्ती बाज आ, बाज आ हर आंचे हस्ती बाज आ, अजगिब्रू बुत परस्ती बाज आ, ई दरगहे माँ दरगहे नोमीदी नेस्त, 1000 बार तौबा शिकस्ती बाज आ। ए इंसान, गुनाहों से बाज आ, बाज आ, यहूदियत और बुत परस्ती से बाज आ। ये हमारी दरगाह नाउमीदी की बारगाह नहीं, 1000 बार भी अगर तूने तौबा तोड़ी है फिर भी हमारी बारगाह में आ जा, फिर तुझे शर्फ़े कबूलियत अता किया जाएगा। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा तौबा करता है तो अल्लाह ताला इसकी तौबा कबूल करता है। मुहाफिज फरिश्ते उसके साबका गुनाहों को भूल जाते हैं, उसके अज़ाए जिस्मानी उसके गुनाहों को भूल जाते हैं। जमीन का वो हिस्सा जिस पर उससे गुनाह सरजद हुआ है और आसमान का वो हिस्सा जिसके नीचे उसने गुनाह किया है, उसके गुनाहों को भुला देते हैं। क़यामत के रोज जब वो आएगा तो उसके गुनाहों की शहादत देने वाला कोई ना होगा। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मखलूक की तख्लीक से 4000 साल पहले अर्श के चारों अतराफ में तहरीर कर दिया गया था, इन्नी लगफ़ारुल लिमन ताबा व आमना व अमिल अमलन सालिहन सुम्मा इह्तदा, इन्नी लगफ़ारुल लिमन ताबा व आमना व अमिल अमलन सालिहन सुम्मा इह्तदा। जिसने तौबा की और ईमान लाया और अच्छे अमल किए, मैं उसे बख्शने वाला हूं। हर छोटे बड़े गुनाह से तौबा करना फर्ज ऐन है, इसलिए कि छोटे गुनाह मुसलसल करने से इंसान बड़े गुनाह का भी मुर्तकिब हो जाता है। कुरान पाक में तौबतन नसूह का जिक्र आया है। तौबतन नसूह उसे कहते हैं कि इंसान ज़ाहिर व बातिन से तौबा करे और आइंदा गुनाह ना करने का पक्का इरादा करे। जो शख्स ज़ाहिरी तौर पर तौबा करता है, उसकी मिसाल ऐसे मुर्दार की है जिस पर रेशम व कम ख्वाब की चादरें डाल दी गई हों और लोग उसे हैरानी से देख रहे हों। जब उसे चादरें हटा ली जाएं तो लोग मुंह फेर कर चल दें। इस तरह लोग इबादत रियाई करने वालों को हैरत की नजर से देखते रहते हैं।
مگر قیامت کا دن ہوگا تو ان کے فریب کا پردہ چاک کر دیا جائے گا اور فرشتے منہ پھیر کر چل دیں گے۔ چنانچہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ تمہاری شکلوں کو نہیں دیکھتا بلکہ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے۔ انما الاعمال بالنیات۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، قیامت کے روز بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جو خود کو تائب سمجھ کر آئیں گے، لیکن ان کی توبہ قبول نہیں ہوگی، اس لیے کہ انہوں نے توبہ کے دروازے کو شرمندگی سے مضبوط نہیں کیا ہوگا، توبہ کے بعد گناہ نہ کرنے کا پکا ارادہ نہیں کیا ہوگا۔ سامعین محترم، جب محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے سیدنا آدم علیہ السلام نے توبہ کی تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا، اے آدم تجھے کیسے پتا چلا کہ میں جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ساری کائنات سے بڑھ کر محبت کرتا ہوں؟ تو عرض کی، مولا جب تو نے مجھے بنایا اور میرے اندر روح پھونکی تو میں نے عرش کے پائے پر لکھا ہوا دیکھا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ تو مجھے اس وقت پتہ چل گیا کہ جس کا نام اللہ کے نام کے ساتھ ہے، اللہ نے اپنے نام کے ساتھ ملا کر ساقی عرش پر لکھا ہے، اس سے بڑھ کر خدا کو اور کوئی محبوب نہیں ہو سکتا۔ تو یہ سنتے ہی اللہ رب العزت نے فرمایا، اے آدم یہ میرا محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری الزمان نبی ہوگا اور تیری اولاد سے ہوگا۔ یہی باعث تخلیق کائنات ہے، یہی مصدر کائنات ہے۔ اگر یہ پیارا رسول نہ ہوتا تو نہ عرش ہوتا، نہ فرش، نہ افلاک ہوتا، نہ فلک، نہ سماک ہوتا، نہ سمک، نہ کائنات ہوتی، نہ کوئی نبی ہوتا، نہ رسول، نہ فرشتہ ہوتا، نہ انسان، نہ جن، کچھ بھی نہ ہوتا۔ اے آدم تو بھی نہ ہوتا اگر یہ محبوب نہ ہوتا۔ حدیث قدسی ہے، لولاک لما خلقت الدنیا، لولاک لما خلقت الدنیا، اے محبوب اگر میں تجھے پیدا نہ کرتا تو دنیا کو پیدا نہ کرتا۔ گر ارض و سما کی محفل میں لولاک لما کا شور نہ ہو، گر ارض و سما کی محفل میں لولاک لما کا شور نہ ہو، یہ رنگ نہ ہو گلزاروں میں، یہ نور نہ ہو سیاروں میں۔ حضرت محمد بن منکدر رحمت اللہ علیہ اپنے والد سے مروی ہیں، حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے طواف کعبہ کرتے ہوئے ایک ایسے نوجوان کو دیکھا جو ہر قدم پر درود پاک پڑھ رہا تھا۔ سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں نے کہا، اے نوجوان تم تسبیح و تحلیل کے بجائے صرف درود پاک ہی پڑھ رہے ہو، کیا اس کی کوئی وجہ ہے؟ جوان نے دریافت کیا، آپ کون ہیں؟ میں نے جواب دیا، سفیان ثوری۔ اس نے کہا، اگر آپ کا شمار اللہ تعالیٰ کے صالح بندوں میں نہ ہوتا تو میں کبھی بھی آپ کو اس کے بارے میں نہ بتاتا۔ واقعہ یہ ہے کہ میں اپنے والد کے ہمراہ حج کی نیت سے روانہ ہوا۔ راستہ میں میرا والد شدید بیمار ہو گیا۔ میں نے کافی جدوجہد کی لیکن اسے موت سے نہ بچا سکا۔ موت کے بعد ان کا چہرہ سیاہ ہو گیا۔ میں نے ان للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کر ان کا چہرہ ڈھانپ دیا۔ اسی غم کی حالت میں میری آنکھیں نیند سے بھر گئیں اور مجھے نیند آ گئی۔ خواب میں میں نے ایک ایسے خوبصورت کو دیکھا جو خوبصورتی میں بے مثال، اس کا لباس نفاست کا آئینہ دار تھا اور اس کے وجود اطہر سے خوشبو کی مہک اٹھ رہی تھی۔ وہ نازک خرامی کے ساتھ آیا اور میرے والد کے چہرے سے کپڑا ہٹا کر ہاتھ سے چہرے کی جانب اشارہ کیا تو میرے والد کا چہرہ سفید ہو گیا۔ جب وہ واپس تشریف لے جانے لگے تو میں نے دامن تھام کر عرض کی، اللہ تعالیٰ نے آپ کے وسیلے سے اس غریب الوطنی میں میرے والد کی لاج رکھ لی۔ آپ کون ہیں؟ انہوں نے فرمایا، تم مجھے نہیں پہچانتے ہو، میں صاحب قرآن اللہ کا نبی محمد عبداللہ علیہ السلام ہوں۔ تیرا والد اگرچہ بہت گناہگار تھا لیکن مجھ پر بکثرت درود پاک بھیجتا تھا۔ جب اس پر مصیبت نازل ہوئی تو اس نے مجھ سے مدد مانگی اور میں اس شخص کا جو مجھ پر کثرت سے درود و سلام بھیجتا ہے فریاد رس ہوں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔
اس کے بعد اچانک میری آنکھ کھل گئی، میں نے دیکھا کہ میرے والد کا چہرہ سفید ہو چکا تھا۔ حضرت عمر بن دینار رحمۃ اللہ علیہ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جو مجھ پر درود پاک پڑھنا بھول گیا گویا اس نے جنت کی راہ کھو دی۔ سامعین کرام، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں لوگوں کو اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و غلامی اختیار کرنے کا حکم دیا، گناہوں سے توبہ کرنے اور نیکی کرنے کی تلقین فرمائی، اور فرمایا بے شک میں اور میرے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی ان پر خوب درود و سلام بھیجا کرو۔ بے شک میں اور میرے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی ان پر خوب درود و سلام بھیجا کرو۔ حضرات محترم، گناہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب ہے۔ ہر ذی شعور کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنے گناہوں سے توبہ کرے اور اپنے نفس کا احتساب کرتا رہے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اطاعت کو لازم پکڑے، کثرت درود پاک سے اپنی بخشش کا سامان کرے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا کریم ہم سب پر کرم فرمائے، ہمیں اپنے اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت و اطاعت نصیب فرمائے، ظاہری و باطنی طہارت کے ساتھ سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے، اور توبہ کے ساتھ ہمارا خاتمہ فرمائے، آمین۔ پندھا دادیم حاصل شد فراغ، پندھا دادیم حاصل شد فراغ، ما علینا یا اخی الا البلاغ۔